अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। मौलाना फजल रहमान की जानब से जी बहुत बड़ा सरप्राइज दिया गया है। आज मुश्तरका अपोजिशन का पहला इजलास हुआ। इजलास जैसे ही खत्म हुआ, जो खबर आई है वो हरगिज भी एस्टैब्लिशमेंट के लिए, हुकूमत तो नहीं कहते लेकिन एस्टैब्लिशमेंट के लिए हरगिज भी अच्छी खबर नहीं है। कौन से मोरे एक्टिव कर दिए गए हैं, जेल के अंदर तबीयत किसकी खराब हुई है, और ये इलाज लंदन से इलाज की ऑफर वाला क्या मामला है, इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सारी ही खबरें अहम हैं। मौलाना फजल रहमान वाला मामला सबसे अहम है, और जो नया मोरा लॉन्च किया गया है जाहिर है वो हमेशा की तरह यही किरदार अदा करता है। लेकिन सबसे पहले देखिए, इस मुल्क के अंदर कई कई तमाशे हुए। तमाशे होने पे आए तो ऐसा ऐसा कानून और आइन का मजाक उड़ता है, और अदालतों का भी, कि पूरी दुनिया फिर हंसती है कि ये मुल्क चल कैसे रहा है, इस मुल्क की सूरत हाल क्या है, अदालतें किस तरह से काम करती हैं। बहरहाल, बरतानिया से कुछ ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, मुहिब्बे वतन हैं, अपनी मट्टी से प्यार करने वाले हैं, उनकी जानब से जी राब्ता किया गया है, और उन्होंने ये ऑफर करवाई है कि वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की मुख्तलिफ जेलों के अंदर जो बीमार लोग हैं, जो अपना इलाज नहीं करवा सकते, हम अपने खर्चे पर उन्हें लंदन बुलवा कर इलाज करने के लिए तैयार है। अब जाहिर है अगर उन्होंने लंदन के अंदर इलाज करवाना है तो अदालतों को इजाजत भी देनी होगी, यानी अदालतों से इजाजत लेनी पड़ेगी ना। तो उन्होंने कहा कि हम लंदन इलाज, अदालतों के अंदर जो खर्चा होगा, जो वकला की फीस होगी, वो भी पे करने के लिए तैयार हैं। हम जो है वो हर तरह से फैसिलिटेट करने के लिए तैयार हैं। मैंने कहा ऐसा हो नहीं सकता ना कि पाकिस्तान की अदालतें जो हैं वो इजाजत दे दें या लंदन इलाज। तो उन्होंने कहा भाई प्रेसिडेंट मौजूद है, यानी प्रेसिडेंट मतलब कि पहले ऐसा हो चुका हो, अदालती नजीर। मैंने पूछा कौन सी अदालती नजीर? उन्होंने कहा कि 50 रुपए के स्टाम्प पर बाबूजी नवाज शरीफ साहब जब अदालतों के हुक्म पर बरतानिया जा सकती हैं तो फिर एक आम कैदी क्यों नहीं जा सकता? गए आम कैदी भी अपने रिश्तेदारों की गारंटी दे दे, अपने माँ बाप की, अपने भाई की, जैसे बाबूजी ने अपने भाई की दे दी थी 50 रुपए के स्टाम्प पर। तो बहरहाल उन्होंने कहा हम सारा खर्चा उठाने के लिए तैयार हैं और अदालतों को भी इस पर कोई एतराज नहीं होना चाहिए। बहरहाल, इस मुल्क के अंदर कानून, आइन, अदालतें, इंसाफ, इलाज, वो तो अशराफिया के लिए है। जो नहीं लोग जेलों में, जो पाकिस्तान में हैं, आम हैं, आम लोग हैं, हमारे जैसे, मेरे जैसे, आप जैसे, उन्हें कौन सी इलाज की सहूलियत मिलती है? उनकी क्या सूरत हाल? बहरहाल छोड़ दें, ये एक अलग डिबेट है। अब हुआ क्या है, एक तो जेल से जो खबर आई है ना, ईमान मजारी बहुत बहादुर वकील, उस खातून ने हर किसी के लिए स्टैंड लिया, चाहे कोई सहाफी हो, कोई आम हो, कोई बलोच हो, पश्तून हो, पंजाबी हो, हर किसी के लिए खड़ी हुई और उसी की सजा मिली। वरना ईमान मजारी का कोई अपना एजेंडा तो नहीं था। तो अब वो जेल में है, 6 माह से जेल में कैद हैं। आज खबर ये आई है कि 6 माह से जेल में कैद ईमान मजारी की सेहत बिगड़ गई। फैमिली की तरफ से हंगामी तिबी इमदाद की अपील। वकील ईमान मजारी को जेल में कैंसर की दवा खिला दी गई। अब देखें, नौजवान वकील हैं, कैंसर जैसा मूजी मर्ज अगर उन्हें अटैच हो गया है, लाहक हो गया, कहते हैं फैमिली का हुकूमत और जेल इंतजामिया से खवातीन जेल के अंदर तेजी से फैलने वाली बीमारियों की रोकथाम के लिए हंगामी इकदाम का मुतालबा। ये तो सूरत हाल है। क्या कसूर था? ट्वीट किया था, ट्वीट किया था। और बहरहाल अब जरा मौलाना फजल रहमान की तरफ आते हैं। मौलाना फजल रहमान बड़ा वाजिया करते हैं, दो टो मतलब चंद चीजें आपके सामने रखता हूं। कहते हैं हम हिंदुस्तान के साथ मुकाबले की बात करते हैं, हिंदुस्तान आज दुनिया की चौथी बड़ी मैशत बन चुका है और हम कहां खड़े हैं? अदलिया के हवाले से कहां खड़े हैं? मैशत के हवाले से, अमन अमान के हवाले से कहां खड़े हैं? ऐसे, ये है अहम चीज। कहते हैं ऐसे वक्त में सूबों को तोड़ना गलत है और कोई तैयारी भी नहीं है। यानी मौलाना फजल रहमान की जानब से नए सूबे, जो कि एस्टैब्लिशमेंट की रेड लाइन है, जो कि वो बनाना चाहती हैं, किसी भी कीमत पर बनाना चाहते हैं, उनकी मुखालफत कर दी गई है। कहते हैं मुक्तदर हलकों को हर हाल में एनएफसी अवार्ड खत्म करना है। कश्मीर की सूरत हाल अबतर है, मसनूई हुकूमतें बनाई जा रही हैं, रावला कोर्ट में लोगों की बात सुनने के बजाय उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है।
انہوں نے کہا یہ NFC 28ویں ترمیم اسٹیبلشمنٹ کے گلے کا کانٹا ہے، وہ ہر صورت سے ختم کرنا چاہتی ہیں، لیکن ہم اس کی بھرپور طریقے سے مخالفت کریں گے۔ انہوں نے کہا کوئی تیاری نہیں ہے آپ کی۔ ان سے سوال پوچھا گیا کہ سڑکوں پر PTI کا ساتھ دیں گے، تو مولانا فضل الرحمان نے اس پر جواب نہیں دیا۔ ظاہر ہے اگر PTI نے اتحاد کرنا ہے مولانا کے ساتھ تو وہ سڑکوں کے حوالے سے کارآمد ہے، ورنہ پارلیمنٹ کے اندر کیا جی پارلیمنٹ کے اندر یہ کریں گے وہ کریں گے۔ بعض لوگوں کو یہ بھی ہے اب کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے سمجھدار ہیں، وہ بعض اوقات اپنا ریٹ بھی بڑھا رہے ہوتے ہیں کہ میں پھر PTI کے ساتھ مل جاؤں گا، پھر آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ تو یہ بہرحال جو میں نے کہا نا، سپوائلر، ابھی نواز شریف والی خبر بھی آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ سپوائلر، آج ایک انٹرویو آیا ہے اس اہم ترین موقع پر جب فضل الرحمان صاحب PTI کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کا، اور PTI اور JUI کے اتحاد میں ایک رکاوٹ بھی یہی تھے، کیونکہ ڈیرہ اسماعیل خان، سیاست، لوکل معاملہ، کہتے ہیں میں اچھا بہرحال وہ اپنے بارے میں پہلے بتا رہے ہیں، میں اسٹیبلشمنٹ کے لیے خطرہ تھا، میں نے جس طریقے سے انہیں بریچ کیا ہے ایسا کرنا مذاق نہیں ہے، یہ کہنے میں آسان لگتا ہے، جب کوئی کرے گا تو دیکھیں گے، یعنی کریں جب جو میں نے کیا وہ سہیل افریدی کرے گا تو پتہ چلے گا نا۔ انہوں نے ہمارے اپنے ہی لوگوں کو پلانٹ کیا اور عمران خان کو غلط بریفنگ دلوائی گئی، مجھے یہ فائدہ ہوا کہ یہ لوگوں نے موازنہ تو کیا کہ علی امین کے ٹائم میں کیا تھا اور اب کیا ہے، کہتے ہیں غلط طریقے سے مجھے ہٹوایا گیا پراپیگنڈا کر کے، لیکن لوگوں کو پتہ چل گیا کہ میرے دور میں کیا صورتحال تھی اور اب افریدی صاحب کیا کریں۔ کہتے ہیں پریشر ہوگا تو آپ کی بات مانی جائے گی، کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ بغیر پریشر کے اپنی بات منوا سکتا ہے، افریدی صاحب کو کہہ رہے ہیں، تو یہ ناممکن ہے۔ صوبائی حکومت بڑی طاقت ہوتی ہے، صوبائی حکومت میں ٹھیک ہے وہ چیز نہیں ہے، لیکن اتنی بھی کمزور نہیں ہے کہ آپ اپنے لیڈر سے ملاقات نہ کر سکیں۔ پھر آپ کر کیا رہے ہیں؟ تانا دیا انہوں نے سہیل افریدی کو کہ بھائی آپ صوبے کے چیف منسٹر ہیں اور آپ ملاقات نہیں کر سکتے۔ بہرحال کا پریشر ہوگا تو آپ کی بات مانی جائے گی۔ کہتے ہیں مولانا نے اسمبلی کے اندر جوائنٹ اپوزیشن کی بات کی ہے، لیکن وہ یہ بات پہلے بھی کر چکے ہیں، مولانا وہی کام کر رہے ہیں جو انہوں نے ساری زندگی کیا ہے کہ بلیک میل کرو اور اپنا کام نکلواؤ۔ 26ویں اور 27ویں ترمیم پر ہمارے ساتھ میٹنگز کی، بیانات دیے اور پھر جا کر ووٹ دے دیا۔ تو بہرحال وہی نا مولانا فضل الرحمان پر تنقید کا جو نشتر ہے وہ گنڈا پور صاحب برسا رہے ہیں۔ اب ذرا ایک تو آرمی چیف صاحب فیلڈ مارشل آصم منیر صاحب ایران گئے ہوئے ہیں، بڑا اہم دورہ ہے اور ٹرمپ کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، یا کوئی بریک تھرو ہوتا ہے نہیں ہوتا وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے۔ بہرحال قائد انقلاب دور حاضر کے نیلسن منڈیلا اور کیا کہتے ہیں کہ ساؤتھ ایشیا کے بڑے لیڈر میاں محمد نواز شریف صاحب کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں خبر ہے نواز شریف نے پارٹی رہنماؤں کو نئے صوبوں کے قیام سے متعلق بیان بازی سے روک دیا۔ پہلے محسن نقوی کے خلاف بیان سے روکا تھا، آپ کہتے ہیں خبردار صوبے اسٹیبلشمنٹ کی ریڈ لائن ہے، اس پر کوئی بات نہیں کرنی۔ نواز شریف نے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو ہدایت کی کہ وہ کسی قسم کے بیانات دینے سے گریز کریں اور پارٹی کی حتمی پالیسی کا انتظار کریں، فیصلہ ہونے تک نئے صوبوں کے معاملے پر عوامی سطح پر گفتگو نہ کی جائے۔ تو یہ تو جناب معاملہ ہے، کل اڈیالہ میں ملاقاتوں کا دن ہے اور ہو سکتا ہے کسی ایک بہن کی ملاقات کروا دی جائے۔ اگر ملاقات ہو گئی، اگرچہ وہ پبلک نہیں کرتی اب بہنیں، لیکن اگر ہو گئی تو بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی۔ تو کل 6 نام ہیں فہرست میں، بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ، خالد یوسف چودھری، نیاز اللہ نیازی، نعیم پنجوتھا اور فتح اللہ برکی کا نام دیا گیا۔ ظاہر ہے ان کی ملاقات ہونے کا تو کوئی چانس نہیں ہے، بہرحال ہو سکتا ہے کہ کسی ایک بہن کی جو ہے وہ ملاقات کروا دی جائے۔ اور بعض صحافی مختلف اپنا کسی کا نظریہ ہے وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ بھائی محسن نقوی نے وعدہ کیا ہوا تھا PTI کے ساتھ ملاقات اسپتال شفٹ کرنے کا، حکومت نے ڈاج کیا اور ابھی محسن نقوی صاحب اپنا وعدہ پورا کریں گے اور یہ حکومت دیکھتی رہ جائے گی۔ خان کو دوبارہ ہسپتال وہ بھی شفا کے اندر اور وہی ڈاکٹر فیصل سلطان عظمیٰ خان کی موجودگی میں کرنا پڑے گا اور یہ حکومت صرف اپنا منہ کالا کرے گی اور یہ دیکھتی رہ جائے گی۔ بہرحال اب یہ کل ملاقات ہو جاتی ہے تو پھر اس کے اندر تھوڑا سا وزن ہوگا کہ کیا واقعی کوئی ایسا ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ اگر ملاقاتیں بند کروا دی گئیں کل دوبارہ سے تو پھر ظاہر چیزیں شاید کسی اور طرف جائیں۔ ویسے سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق تو ملاقاتوں کا حکم دے رکھا ہے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔